बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। प्रोग्राम सहरे रमज़ान विच मैं नौशीन खान उम्मीद करनी है कि तुसी ठीक ठाक हो सो, खैर खैरियत नाल हो सो और रोज़े जिहड़े हैं ਉਹ भी नालों नाल रख रहे हो सो। और अज दी सरगी तुसां बहुत बहुत मुबारक होवे। और सरगी दा वेला है जी, और सारे लोग जागे दे होंदे न क्योंकि निक्के तो गिन के बड़ियां तक यही होंदा है कि जी असी रोज़ा रखां। और सरग जिहड़ी होंदी है वो लाजमी भी होंदी है, ज़ाहिर उस वगैरह से रोज़ा जिहड़ा है वो कंप्लीट नहीं होंदा। लिहाजा कोशिश करनी चाहिए कि बहुत ज़्यादा ना भी खाओ, थोड़ा हल्का फुल्का जिहड़ा है सरगी विच तुसां ज़रूर खाना चाहिए। और जिस तरह इबादत का सिलसिला भी नालों नाल जारी है, और जिस तरह ये महीना इतना बाबरकत है, इतना खूबसूरत महीना है कि अल्लाह ताला असां तोहफे भी देंदे न हर साल। और असी खुशकिस्मत होने हैं कि असां ये देखने आ मिलता है, और असी ये जड़ा वक्त पे गुजरता है इस तो भरपूर फ़ायदा चाहने वास्ते असां कोशिशां करनियां चाहिए, ना कि असी यही समझां कि सिर्फ असां भुखा प्यासा रहना है और बाकी जड़ियां हैं चीज़ां वो नालों नाल उसी तरह रूटीन में चलदियां रहन। लेकिन इस तरह नहीं करना, तुसां कोशिश करनी है कि अच्छे तो अच्छा काम जड़ा है वो करने की कोशिश करनी है। नालों नाल जड़े अपने रोज़मर्रा के मामलात हैं उन्हां विच तुसां बेहतरी करनी है, आसानी करनी है दुएं आस्ते, ताकि अल्लाह ताला तुसां आस्ते आसानी करन। तो बिल्कुल जी नालों नाल तुसीं सरगी की तैयारी करो। और असी तुसां आस्ते प्रोग्राम किन के आने जी सहरे रमज़ान, जिसका मकसद ये होंदा है कि तुसां दी जिंदगी के मामलात जड़े हैं, जिहड़ी दीन के हवाले नाल गल्लां बातां हैं जिन्हां तो तुसीं नावाकिफ हो, असी चाहते हैं कि तुसां तक जितना भी होवे इल्म पहुँचे दीन दा, और तुसी अपनी मामूलात ज़िंदगी जिहड़ी है उसां बेहतर भी बढ़ा रखो और अपनी जिहड़ी आखिरत उसां भी संवार रखो। तो ज़रूर जी अज भी असी गलबात करसां। मेरे नाल होंदे सॉरी यहाँ से दोबारा ले लें, मैं नाम भूल गई आपका। साहबजादा आलमगीर। ओके जी, मेरे नाल मौजूद हैं साहबजादा आलमगीर साहब, और हमेशा की तरह वो तुसां दीनी मालूमात जड़ियां हैं देंदे। और अज भी जड़ा है असी कोशिश करसां कि छोटी छोटी जड़ियां गल्लां बातां हैं जिन्हां असी इग्नोर कर छोड़ने, जिन्हां असी कुछ समझदे ही ना, तो उन्हां उत्ते गुफ्तगू कीती जिले ताकि तुसां इसका फ़ायदा होवे। तो बिल्कुल जी हर कदे आखने हैं तुसां प्रोग्राम विच। और अज जिस तरह में सरग ज़ाहिर बंदा उठता है, और पहली जिहड़ी चीज़ होंदी है अल्लाह दा नां किन के उठना, और फिर साह किनना, और फिर बंदा जिले उठता है तो मैं महसूस किया वे कि असी असां दे इर्द गिर्द कितनियां ही बेशुमार नेमतां हैं। असां आपे अगर देखा तो अल्लाह ताला असां एक ज़िंदगी दी दी है, असी साह किन्ने आ, असी टुरदे फिरने आ, असी कम काज करने आ, मतलब एक नेमत अगर देखी जुले तो असी उसते शुक्र ना भी कर दे, मतलब इतना असी इस चीज़ से गौर ही ना कर दे। लेकिन फिर जिले पूरा दिन असी गुजारने आ, उसमें कितनियां सारियां चीज़ां हैं जिहड़ियां अल्लाह ताला असां आस्ते पैदा कीतियां असां दी आसानी आस्ते, असां दी जिंदगी आस्ते जिहड़ियां ज़रूरी हैं वो असां बिल्कुल आसानी नाल पियां मिलदियां। लेकिन उसके बावजूद भी असी उसका शुक्र अदा ना उस तरह करते। तो थोड़ा जिहा मैं चाहता इस टॉपिक उत्ते भी, क्योंकि आखदे ना कि नाशुक्री जिहड़ी है वो तुसां दी जिहड़ियां नेकियां हैं उन्हें ख़त्म कर छोड़ दिए। तुसां दी जितना भी एक सवाब का एक दारोमदार होंदा है उस उत्ते काफ़ी फ़र्क पै जाता है जिसलिए असी नाशुक्री ते आ जुलने आ। तो काफ़ी सारे लोगों में देखे कि सब कुछ होने के बावजूद भी उन्होंने दैड़ी सारी गिले शिकवे ही होंदे रहंदे न, लेकिन वो ये चीज़ नहीं सोचते कि अगर एक चीज़ नहीं मिली तो 10 चीज़ां तो असां मिली दियां अल्लाह ताला वो असां दित्ती दियां। तो थोड़ा जिहा इस उत्ते असी गुफ्तगू करसां। तो थोड़ा जिहा तुसीं दसो कि इस्लाम असां दा मज़हब की आखदा है शुक्र अदा करने के बारे में। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मदिन व अला आलिहि व सहबिहि व बारिक वसल्लम अलैहि। बहुत शुक्रिया तुसां जी, एक दफ़ा फिर तुसां रमज़ानुल मुबारक नी बाबरकत लम्हात विच और जिसनी हर साथ हर कड़ी रहमतां ली है, बरकतां ली है। बेशक अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आसमान दुनिया पर हर वेला निदा आखना माड़े कोई मंगने वाला थिया मैं उसकी रिज़्क़ अता करा, माड़े कोई मंगने वाला कोई थिया मैं उसकी जाओ हशमत अता करा। कोई भी दुनिया नहीं उसने मुनाजात थी रब ताला रमज़ानुल मुबारक ने महीने विच उसने फरियाद सुनना। और ये रमज़ानुल मुबारक ही ना महीना है कि जिस महीने ने अंदर इंसान की आख्या गया कि कदर क्या चीज़ होनी
اور قدر اس تو بڑی مثال تساں کیا آکھی سکنے ہو کہ اللہ رب العزت نہ قرآن آکھنا پیا نہ شکری جسے تک تساں گل کی تھی انا انزلناہ فی لیلۃ القدر کہ ہم نے قرآن کو قدر والی رات میں اتارا ہے. ٹھیک ہے, آخری نا مقصد ہے کہ اے عظیم رات, جس رات اللہ رب العزت نے قرآن کریم جیسا صحیفہ, قرآن کریم جیسی زندہ کتاب اور قلب مصطفیٰ پر اتاری, اور یعنی قرآن کریم نی جڑا جی قلب مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر اتریا اور دنیا مست ہے ایک رب نہ کلام اور رب نی تعلیمات نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جس طرح دیتی ہیں وحدانیت نہ اقرار اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تعلیمات نے حوالے نل اس تو بڑی اہمیت انسان نے کیا ہے انسانی کہ رب تعالیٰ نے وما خلقت الجن والانسان, انسان کی میں اپنی یاد است ہے اپنی عبادت سے بنائی تھے دنیا پر بھیجا. اللہ رب العزت دیتے تھے ایک موقع پر آخنا لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم, انسان کی بہترین حسن و جمال دیتے دنیا پر بھیجا. اچھا نعمتہ نہ جسے تعلق کا نہ شکری نہ جسے تعلق تو آخنے ہو انسان ذاتی طور پر مشاہدہ کرے, اور جڑا شخص بندے نہ شکر گزار نہ ہو سکنا, جڑا شخص بندے نہ شکر گزار نہ ہو سکنا اور رب تعالیٰ نہ کیسے شکر گزار ہو سکنا. بالکل یہی گل یعنی بنیادی کلیہ سمجھیے نو جڑا مخلوق نہ شکر گزار نہ ہو سکنا, کوئی بندہ کسی نے حوالے نال کوئی نیکی کرنا, اچھائی کم کرنا, کوئی اچھا مثبت اس نال رد عمل پیش کرنا, کوئی ایسا اچھا اقدامات کرنا, اگر کسی نے بندے نے نہ شکر اس نہ ادا نہیں کر سکنا یا اس نہ شکریہ ادا نہیں کر سکنا تو پھر رب نہ کیسے شکریہ ادا کر سی جس انسان کی لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم بنائی تے بھیجا, حسن و جمال دیتے بھیجا, تمام تر اس نے اندر مانوی خوبیاں سمیٹی تے بھیجا, اور اس نے ایک ایک نعمت نہ اگر شکر کرنا چاہیے تو نہ کر سکنا. فبی ای آلاء ربکما تکذبان کہ رب نے کیڑی کیڑی نعمتاں تساں چٹلا سو, اللہ رب العزت نے کیڑی کیڑی اس نے دنیا نی ہر نعمت عطا کی, دنیا نی ہر نعمت انسان اپنے وجود نہ حصہ ہی دیکھی کہ اللہ رب العزت اس کی اکھاں دتیاں, اس کی زبان دیتی بولنے سے, اس کی دکھنے سے اکھ دیتی, اس کی سونگنے سے صلاحیت سے نک دیتا, اس کی ہاتھ رب نی بارگاہ نے آؤ گریا کرنے سے ہاتھ دیتے, یعنی اس کی چلنے سے پیر دیتے. اگر اے انہاں پر دیکھا انسان آگنا میں اپر ہو دیکھنا نیواں نے دیکھنا ہو, کسی نے اگر وہ راہ چلنے دیکھے کسی نے یار رب تعالیٰ نے بارگاہ نے اندر کوئی آخنا میں اپر ہی دیکھنا چلا کہ اگر ماڑے کو گڈی ہے تو اس طرح اپنی گڈی ماڑے کو ہونی چاہیے, کسی کو اے ہے تو ماڑے کو اپرے والا ہونا چاہیے, لیکن اس کی انہیں پچا میں نیواں ہوئی تو بھی دیکھا کہ ماڑے پیچھے تھلہ بھی کوئی تھی, بالکل ماڑے تھلہ بھی کسی لوگوں نے کوئی سلسلہ تھیا, ماڑے تھلہ بھی لوگ تھے, انہوں نے کس طرح سلسلہ چلنا پیا. آپ نے تو نیواں بھی دیکھو کیونکہ غرور انسان کی جچنا ہے, یہ سب رب تعالیٰ نے ذات ہے جس کی غرور جچنا. اس واسطے ہے اس نعمتاں وچوں ایک نعمت ایسی ہے رب تعالیٰ خود آخنا کہ اللہ رب العزت محبوب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کی پیدا فرمایا, فرمایا لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا, مومنہ پر احسان نہیں کیتا صرف اپنا, میں کائنات نہیں ہر ریزہ بنایا, میں کائنات نہ ہر ذرہ بنایا, میں کائنات انسانہ کی بہترین حسن و جمال دنیا پر دیتے بھیجا, میں انہاں کی تمام تر خوبیاں دیتیاں, لیکن میں انہاں پر احسان نہیں کیتا, احسان کیتا تو محبوب دیتے بھیجا. بالکل بیش جی سبحان اللہ, بڑی خوبصورت گل بات تساں اس وقت کی نہ شکری ہوتے کہ جس طرح تساں آخیا کہ دیکھنے واسطے کان سمجھنے واسطے سوچنے واسطے اساں ذہن احساسات واسطے جذبات واسطے اساں دل دیتا گیا, اور اسی انہاں چیزاں دے ہونے دے باوجود بھی اگر گلا کرنے تو سب تو بڑی ناشکری ہے. اللہ تعالیٰ شکر کرنے والے لوگ بہت پسند ہون تو کوشش کرو, کیونکہ میں یہ جو لوگ بھی دیکھیں قادری صاحب کے جنہیں کول کچھ بھی نہیں ہوتا, جڑے سفید پوش ہوندے ہیں بالکل, مطلب اسی انہاں غریب سرکار روایاتی حسنہ امام علی مقام یا حضرت مولا علی مشکل کشانہ قول مبارک کا جڑا بخیل ہے وہ ذلیل بھی تھیا, یہ ناشکری بخل بھی چشنی. بالکل ٹھیک ہے, اگر تساں اللہ نی نعمتاں تساں نے جیسے گل تساں کیتی کہ اللہ رب العزت ایک نعمت اگر نہیں دیتی تو 100 نعمتاں اور بھی دیتی ہے نا, سو اگر ایک وقت ایک ویلے بھی تساں نے دسترخوان پر ایک نعمت نہیں لیکن اس نال تساں نے 50 نعمتاں اور بھی تھیاں نا, اس نہ شکر ادا کرو نا. بالکل جی. خیر گل بات اسی طرح جاری رہسی اور سرگی دا ٹائم ہے جی, سرگی تیار ہونا شروع ہو گئی
हो सी और अद्धे लोग जागे थे अद्धे लोग जड़े नहीं जागे थे मैं आसा कि उन्हें भी जगाओ जी जल्दी जल्दी और क्योंकि सरगी का टाइम जड़ा है बड़ा नाजुक होता है इसमें सरग जी है वो तुसी टाइम ते करके नहीं करो उसका भी एक टाइम होता अलग तो खैर असी गलबात भी कर सा नालों नाल पैकेजेस भी होंगे सहरे रमज़ान में जड़े तुसां दे फायदे आस्ते होंगे तो आओ जल्दी एक खूबसूरत जा पैकेज देखने। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उम्मीद है आप सब बिल्कुल ठीक ठाक खैर खैरियत से होंगे। अच्छे कुछ रेसिपीज़ आप बनाना चाह रहे होंगे, आप चाहते होंगे जी कि कुछ ऐसी रेसिपीज़ बनाई जाए जो कि आपकी सहरी को थोड़ा सा मुख्तलिफ करें, या फिर मेरा कहना है कि आपको सहरी में वो चीज़ खानी चाहिए जिसको आपको दिल करे, लेकिन इसके साथ साथ आपने इस चीज़ का ख्याल रखना है कि अगर ज़्यादा नमकीन चीज़ आप खाएंगे, ज़्यादा ऑयली चीज़ खाएंगे तो तेज़ाबियत होगी, आपको दिन में प्यास ज़्यादा लगेगी। लिहाजा गर्म चीज़ें ज़्यादा नहीं खानी, ये हम सब कहते हैं लेकिन करते वही हैं जो कि हमारा दिल करता है, या फिर हम वही खाते हैं जो कि हमें पसंद होता है। होना भी ऐसा ही चाहिए, लेकिन फिर लाजमी बात है हमें भुगतना भी खुद ही होता है कि दिन को जब रोज़ा होता है तो प्यास भी ज़्यादा लगती है, गर्मी भी ज़्यादा लगती है और तंग पड़ते हैं। लिहाजा उन चीज़ों से बचने के लिए आपको थोड़ा सा अपनी डाइट की तरफ आना होगा और आपको ये सोचना होगा कि आज जो आप खाने जा रहे हैं वो क्या है। रेसिपी की अगर बात की जाए, बहुत सिंपल सी रेसिपी है आज मेरे पास, और हेल्दी इसलिए कहूँगा कि आपने काफ़ी दफ़ा ट्राई हो सकता है की हो, नहीं की तो हम आपको कहेंगे जी कि इस दफ़ा आप ज़रूर कर लें। अगर आपको लगता है कि आप ये नाश्ते में पहले भी खाते आ रहे हैं या नहीं खाएं तो अब इस दफ़ा ज़रूर फिर खा लें। फ्रेंच टोस्ट की बात कर रहा हूँ जी, और फ्रेंच टोस्ट बहुत अच्छे तरीके से बनते हैं, बहुत हेल्दी किस्म के टोस्ट होते हैं जी, और तकरीबन हर दूसरे बच्चे को पसंद भी होते हैं। और इसके लिए जो चीज़ें चाहिए होंगी वो आप अपने पास नोट कर लें। हमें चाहिए होंगे फ्रेंच टोस्ट के लिए ब्रेड स्लाइस चाहिए होंगे, जितने कि आपने बनाने हैं। अगर एक बंदे के लिए बनाने हैं तो मेरे ख्याल से 4 तो काफ़ी ज़्यादा हैं, 4 एनफ हैं, लेकिन चूँकि पूरा दिन रोज़ा रखना है तो उसके लिए फिर 4 होने चाहिए। 4 ब्रेड स्लाइस लें, आप किनारे उनके काट लें। इसके बाद आपको दूध चाहिए होगा तकरीबन 1 छोटा कप, और साथ में आपको चीनी चाहिए होगी, लेकिन चीनी की जगह अगर आप गुड़ का इस्तेमाल करेंगे तो वो ज़्यादा बेहतर है, या ब्राउन शुगर आप 1 टेबलस्पून वो शामिल करेंगे। 1 अंडा आप लेंगे, और साथ में थोड़ा सा जो पीला रंग होता है, फूड कलर होता है, वो थोड़ा सा लेंगे। अगर आपके पास घर में ज़फ़रान है तो फिर फूड कलर की ज़रूरत नहीं है। ज़फ़रान की क्या बात, बहुत एक्सपेंसिव है लेकिन बहुत ज़्यादा फ़वाइद हैं। अगर फ्लेवर की बात की जाए तो बहुत मज़े का फ्लेवर है और बहुत अच्छा भी लगता है। और फिर इसके बाद इलायची पाउडर आपको थोड़ी सी चाहिए होंगी। इलायची पाउडर अमूमन छोटी दुकानों में नहीं मिलते, लेकिन सब्ज़ इलायची ज़रूर मिलते हैं। आप उनको कूट लें और पाउडर फॉर्म में बना लें। फिर उसके बाद आप 1 पिंच छोटा सा, मतलब इतना सा आपने इलायची पाउडर लेना है, और अंडा, दूध, ब्राउन शुगर या गुड़, चीनी जो भी आपको अवेलेबल है वो, और फूड कलर सारा मिक्स करना है। अगर आपके पास ज़फ़रान है तो याद रखें कि आपको फिर फूड कलर यूज़ नहीं करना। अच्छे तरीके से मिक्स करने के बाद आपने ब्रेड के स्लाइस जो है वो काटे होंगे, और दरमियान में से चौकोर साइज़ की आप काटेंगे। जब आप कट लगाते हैं तो जैसे कि हम सैंडविच के लिए ब्रेड काटते हैं वैसे ही कट आप ऐसा ही लगाएंगे। उसके बाद आपने करना क्या है कि एक फ्राइंग पैन लेना है और उसमें थोड़ा सा ऑयल, कुछ लोग ऐसा भी करते हैं कि बहुत सारा ऑयल लेते हैं उसके साथ इसको फ्राई करते हैं, लेकिन अगर आपके पास घर में नॉन स्टिक है तो मेरे ख्याल से आपको बहुत सारा ऑयल लेने की ज़रूरत नहीं, बहुत कम सा ऑयल आप ले लें, तकरीबन 1 टीस्पून, और पूरे फ़ैन में आप उसको ग्रीस करें। फिर उसके बाद आपने ब्रेड के स्लाइस लेने हैं। ब्रेड के स्लाइस को जो आपने मटेरियल बनाया है उसमें आपने उसको अच्छे तरीके से डिप करना है। डिप करने के बाद आपने हल्की आंच पे दोनों साइडों से फ्रेंच टोस्ट को आपने टोस्ट करना है कि वो अच्छे तरीके से जो अंडा, दूध उसमें है वो बन जाए। फिर उसके बाद दोनों साइड से कलर देंगे आप उसको, फ्रेंच टोस्ट को निकाल के आप उसको सर्व कर लें। चाहे तो आप चाय के साथ खाएं, इवन कि आप इसको लस्सी के साथ भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और फ्यूजन होना चाहिए, ऐसा है कि आप को लगे कि जी आपने फ्रेंच टोस्ट लिए हैं आज की सहरी में, तो आप उसके साथ चाय नहीं पीना चाहते, आप लस्सी पी लें, दूध
پی سکتے ہیں، لیکن ضرور کچھ نہ کچھ آپ کو کھانا ہے، اور چونکہ پورا دن جب آپ بھوکے پیاسے رہتے ہیں تو پھر زیادہ مشکل پیش آتی ہے، غصہ زیادہ آتا ہے، لہٰذا اگر آپ کا دل نہیں بھی کرتا تو آج کی سحری میں آپ فرینچ ٹوسٹ کھا لیں. میرے خیال سے آپ کے فریج میں دودھ بھی ہوگا، انڈے بھی ہوں گے، اور ساتھ میں اگر براؤن شوگر نہیں ہے یا گڑ نہیں ہے تو چینی ضرور ہے، وہ شامل کریں اور پھر اس کو آپ بنا لیں. امید ہے آج کی ریسیپی، سمپل سی ریسیپی، آپ کو پسند آئی ہوگی اور آپ ضرور اس کو ٹرائی کریں گے. انشاءاللہ آپ سے پھر ملاقات ہوگی. اپنا بہت سارا خیال رکھیں اور اپنے دعاؤں میں ہمیں یاد رکھیں. اللہ حافظ. جی ناظرین، ایک بار پھر ہر کدے آؤ پیکج پسند ہے، یقیناً پسند آیا اسی، اور اسی گل بات کرنے ہیں جی اج شکر ادا کرنے دے حوالے نال. اور جس طرح میں پہلے بھی آخا ہے کہ کافی سارے جی لوگ بھی ہیں جڑے سفید پوش ہون، جڑے اپنی محدود جڑے وسائل ہیں انہاں وچ بھی گزارا کر دیں، لیکن نالو نال جڑا ہے اللہ تعالیٰ دا شکر ادا بھی کر دیں. اے او لوگ ہیں جنہاں دے بارے وچ قرآن پاک وچ اللہ تعالیٰ آخا ہے کہ اے او لوگ ہن جڑے صبر اور شکر کرنے والے، اور ان آستے جنت کی جڑی نوید ہے وہ سنا دیتی گئی ہے. تو بالکل کوشش یہ کرنی چاہیے کہ تسی اگر تسا کول کچھ نہیں بھی لیکن جے کچھ ہے اس تے ہی تسی صبر اور شکر کر کے دیو تو تسا آستے دین دی بھی بھلائی ہے، دنیا دی بھی بھلائی ہے. تو جی تسی گل کر وَاسْتَعِینُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ إِنَّ اللَّهَ مَعَ الصَّابِرِينَ. اللہ رب العزت آخنا کہ صبر منگو، نماز نہیں. اور جتنے تک تعلق کا صبر، اللہ رب العزت آخنا اگر تسا نہیں کوئی مناجات تھی، کوئی حاجت تھی تسا نہیں تو ماڑے کو منگو نا، میں دینے آلایا. ٹھیک ہے. اور اللہ رب العزت نے محبوب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ اپنی امت کی صبر نہ درس دیتا، شکری نہ درد دیتا کہ نہ شکر گزار بندے نہ بنو عبدن شکورا، کہ اس نہ شکر گزار بندہ بنو. کل کائنات محبوب کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اس بنی، لیکن آپ جدو تہجد دی نماز کھلنے سے نا تو رب تعالیٰ فوراً تو پہلے آکھیا محبوب تسا نے پیراں ورم پینے پہ، تسا نے پیرے سجنے پہ، یعنی ان کو زبان اچ. لیکن اس ویلے رب کائنات آکھیا، رب کائنات نے محبوب آکھیا میں تسا شکر گزار بندہ نہ بنا. اتھوں پتہ چلنا کہ عبادت بھی، ریاضت بھی، مجاہدہ بھی، تقوی بھی کرنے نے باوجود بھی اللہ رب العزت آخنا محبوب نہ اس طرح تسا نہ کرو. اس واسطے ہے کہ مولا میں تیرا شکر گزار، جنہی کل کائنات جنہ سے بنی خاتم النبیین رحمت للعالمین کائنات سے او محبوب آخنے پہ انہاں کدے نہیں آکے، بلکہ روایتی اسنا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آخنے میں آخنا اے پہاڑ نے اے اود پہاڑ، اور یعنی میں مسلمانہ کی میں ماری امت نہ مکی ڈر نہ ہوئے کہ اے اس پاسے جلنے رہے دوے پاسے. اے اللہ رب العزت سونے نے پہاڑ بنائی چھوڑے انہاں کفرانہ کافراں سے. لیکن اس واسطے ہے کہ یہ دنیا نہیں جاؤ حشمت ہے نا، یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے پسند ہی فرمایا. دنیا وچ اساں دیکھ رہے ہیں رسالہ میں اج تے اساں کو ساری دنیا نہیں ہر چیز ہی، ہر نعمت ہی. اس ویلے میلو سفر پیدل ہونا سا، گھوڑیاں پر سفر ہونا سا، اونٹاں پر سفر، سادگی سی لوکاں وچ، اور آپسی باہمی اطاعت اتفاق سی دولت سی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کی دیکھو، آپ نے اپنے پیٹ پر پتھر بھی بندے. دنیا نہیں ہر نعمت کل کائنات انہاں سے بنی، وجہ تخلیق کائنات تھی، جان کائنات تھی، روح کائنات نے، عزت کائنات تھی، شہریار کائنات تھی، تاجدار کائنات تھی، وجہ تخلیق کائنات تھی. اور آقا جنہاں نے ایک جھلک استے فرشتے جدو آپ آسمانہ پر جلنے شب معراج تو فرشتے جنہاں نے ایک جھلک دیکھنے سے ترسنے پہ، اور او آقا جڑے امام الانبیاء ہے، انبیاء نے امامت شب معراج کروانے پہ، یعنی سارے انبیاء آکیا حضور آسا فدا آسا تساں پر آسا امامت نماز پڑھنے ہیں. اور او شخص کہ کتنا خوش نصیب شخص ہے جنہ سرکار دو عالم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کی دٹھا، آپ دا چہرہ مبارک دٹھا، لیکن آپ نے پھر بھی امت سے پیغام دیتا کہ صبر اور شکر نہ دامن نہ چھوڑ. بے شک جی. اسی قرآن پاک اگر کھولاں اس وچ بھی صبر و شکر دا درس دیتا گیا ہے، اور اساں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خود اس چیز دا نمونہ رہن کہ انہاں اپنی زندگی دے اندر ایک سادگی رکھی. جس طرح قادری صاحب فرمایا کہ پہلے وقت وچ کافی ساریاں چیزاں بالکل نہ ہونے دے برابر ہیں، اور اج دے دور وچ اسی دیکھنے ہیں کہ ہر آسائش میسر ہے. طرح طرح دی مشیناں نکل آئیاں نا ساری آسانیاں واسطے،
اور اسا مطلب کچھ اتنا وہ کرنا بھی نہیں پیندا, کچھ اتنی مشقت بھی نہیں کرنی پیندی, لیکن جڑیاں چیزاں اساں اللہ تعالیٰ سن اساں دی آسانی واسطے, دنیاوی زندگی واسطے آسانیاں بھی دتی دیاں, زندگی گزارنے واسطے بھی کافی ساریاں ایجیاں نعمتاں دتی دیاں. اگر اسی انہاں چیزاں تے غور کراں تے میرے خیال وچ اسی انہاں دے قابل نہ, کیونکہ اسی اس طرح دے صبر کرنے والے نہ, اسی شکر کرنے والے نہ, لیکن اس کے باوجود بھی اللہ تعالیٰ سا روز مرہ دی زندگی یہ ساہ اساں دیندا ہے, یہ آسائشاں اساں دیندا ہے, اساں رزق دیندا ہے. جڑی سب تو بڑی ایک وہ ہے کہ پتھر پہ کیڑے ہیں بھی اللہ تعالیٰ رزق عطا کر رہے ہیں. تے اس انہاں چیزاں تے اگر غور کیتا جلے اور بڑا شکر ادا کیتا جلے تو میرے خیال وچ کوئی شک نہیں ہے اس پہ, کوئی شک نہیں کہ جڑا خوشخبری دیتی گئی ہے کہ جی صبر اور شکر کرنے والے جڑے ہیں وہ جنتی ہیں. تے بالکل جی اپنے جڑے کام کاج ہیں وہ بھی نالو نال کرو اور صبر و شکر نال کرو. تے خیر اسی گل بات بھی کرتے رہساں, اور جس طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دی ذات اقدس دے حوالے نال گل بات جاری رہندی ہے, انہاں دی ہر گل جڑی ہے وہ خوبصورت ہے, عملی نمونہ انہاں پیش کیتا دنیا دے اندر انسانیت دا. تے بالکل جی اسی اس لیے سانس تے نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جڑا ہے وہ سنوانا چاہنے ہیں, تے تسی بھی سنو اسی بھی سننے ہیں, تے بالکل جی ثواب دارین حاصل کرنے ہیں. کام ہوگا جو دل سے ہے مائل پیمبر, یہ اس کی پہچان ہے مقرر. جو دل سے ہے مائل پیمبر, یہ اس کی پہچان ہے مقرر. کہ ہر دم اس بے نوا کے لب پر درود ہوگا, سلام ہوگا. کہ ہر دم اس بے نوا کے لب پر درود ہوگا, سلام ہوگا. اسی توقع پہ جی رہا ہوں, یہی تمنا جلا رہی ہے. اسی توقع پہ جی رہا ہوں, یہی تمنا جلا رہی ہے. نگاہ لطف و کرم نہ ہوگی تو مجھ پہ جینا حرام ہوگا. نگاہ لطف و کرم نہ ہوگی تو مجھ پہ جینا حرام ہوگا. در نبی پر پڑا رہوں گا, پڑے ہی رہنے سے کام ہوگا. کبھی تو قسمت کھلے گی میری, کبھی تو میرا سلام ہوگا. تساں سنی اور یقیناً آخدین کہ جتھے نعت پڑھی جلے, نعت سنی جلے, ادب و احترام جڑا ہے بہت لازمی ہے. اور کرن دے اندر سی جتے عبادات دا اہتمام کر دیو تے اتھے میلاد النبی جڑا اسی منانے ہر سال, میرے خیال وچ انہاں دا میلاد جڑا ہے اسا سال وچ اس دا اہتمام کرن دے اندر بھی کرنا چاہیے. اور جڑے احادیث ہیں اس دی کتب بھی ہیں
ਤੁਸੀਂ ਉਹ ਕਹਿਣ ਕੇ ਸਟੱਡੀ ਵੀ ਕਰ ਰੱਖਦੇ ਹੋ ਆਪਣੇ ਜਿਹੜੇ ਬੱਚੇ ਹਨ ਜਿਹੜੇ ਯੰਗਸਟਰਸ ਹਨ ਜਿਹੜੇ ਅੱਜ ਦੀ ਦੌਰ ਦੀ ਬੜੀ ਸਖਤ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ دین ਤੋਂ ਦੂਰ ਹੁੰਦੇ ਚੁਲਨੇ ਆ ਤੇ ਅਸਾਂ ਕੋਲ मेरे ख्याल में रसाई हासिल करने वास्ते काफ़ी सारे जे मवाद मौजूद है कि असी इन्हां चीज़ां स्टडी करा ताकि असने इल्म में इजाफा होवे असां अपनी जिंदगी दे जेड़े मामलात हैं आने वाली नस्ल ना कोई अच्छा पैगाम देवा रिसालत आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी तालीमात आम करा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 1400 साल पहले जिहड़ी तालीम दे के गए असां उन्होंने दे के गए वो गैर अपना रहे अज असां उसते नाकाम बिल्कुल और जिथे तक तुसां गल कीती हुजूर अलैहि सलाम दे नात दी हुजूर दे मिलाद दी हुजूर दे कमाल दी हुजूर दे जमाल दी हुजूर दे जिक्र दी रवायती चचना कि जिथे रवायाती चचना कि जिथे एक मिलाद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या जिक्र रसूल खुदा होंदा है एक साल तक उत्थे अल्लाह नी रहमतां ना नज़ूल रहंदा यानी हर वक्त अल्लाह नी बरकतां ना रहमतां ना नज़ूल और जनाबे सैयदना सिद्दीक़ अकबर दी ज़ात आखने कि जेड़ा मिलाद पर एक दिरहम खर्च करसी यानी महबूब ने आमद पर खुशी पर एक दिरहम खर्च करसी कल मैदान माशर बरोज़े हशर जन्नत माड़ना इस तरह उसी जिसने 2 उंगलियां बराबर होनी यानी मिलाद पर खर्च करना भी ये उन्हें साहबा इकराम की सुन्नत थी और अज ने दौर ने अंदर जिस तरह तुसा मिलाद पर क्या खर्च करो अपने बच्चों की नाल बिठाई ते दरूद सलाम देखो हर कारी परेशानियां ही हर कारी मुश्किलात ही हर कार हर बंदा पैनिक होया है हर बंदा परेशान है और ज़हनी तौर पर मफलूज हो गया हो और कल्बी तौर पर महफूज है उसका वाहिद जरिया यह आ कि रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नाल ताल्लुक बहाल किया जाए आका नामदार नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़ात पर कसरत नाल दरूद सलाम पढ़ाया जाए और किसी शख्स आख्या सा शेख सादी रहमतुल्लाह अलैह आख्या आका बलगल उला बेकमाल ही कशफत दुजा बेजमाल ही हसनत जमी हो हिसाल ही सादी खामोश हो गई शायर नहीं तवज्जो नहीं कि अगला मिसरा अच्छा है तो मैं लिखा कोई ना कोई गल में करा चौथा मिसरा नहीं लिखी सके आप खामोश हो गए बड़ी कोशिश की थी ने कि मैं चौथा मिसरा कंप्लीट करा लिखा लेकिन ख्वाब विच आपकी नींद होगी ख्वाब विच आप देखने कि सरकार दो जहां नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़ात ख्वाब विच शेख ने सादी किया परेशान है आप फरमाया हुजूर आप पर आपने नात लिखना पे आप पर दरूद भेजना पे आप पर सलाम भेजना पे फरमाया ए ने आख्या ने सादी अच्छा फिर एक लिखी छोड़ आके सादी जो लिखना है मैं पहले सुना तो सही सादी रहमतुल्लाह अलैह आखने आका बलगल उला बेकमाल ही कशफत दुजा बेजमाल ही हसनत जमी हो हिसाल ही मेरे करीम आका नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़ात आखने सादी लिख दे सल्लू अलैहि व अलैहि यानी ये दरूद सलाम ऐसी चीज़ ही कि जिथे बंद ताले हो ना उसने चाबी दरूद सलाम ही दरूद पढ़ने से सवाब मिलता है और सलाम पढ़ने से आका का जवाब मिलता है मकसद यह कि इस वक्त पूरी दुनिया कोरोना ने हवाले नाल मुतासरी और पूरी दुनिया ने मुसलमान स्पेशली पाकिस्तानी लोग बड़े लोग अच्छे कॉल्स करने और मुख्तलिफ प्रोग्रामात चशने मुख्तलिफ जगह पर जो पाकिस्तान ने तूला अर्दी जुड़ने उत्थे ऐसा अजी साना ये मसला है ये मसला है ये मसला है ये परेशानी फलां परेशानी घरेलू परेशानी बच्चों ने मसाइल बच्चे यानी कायनात के अंदर बहुत सारे मसाइल चल रहे थे लेकिन उन्होंने वाहिद हल नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात है और उन्होंने वाहिद हाल नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पर दरूद सलाम सुभान अल्लाह दरूद पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी कितनी बरकत हैं कि तुसां ज़िंदगी दे अंदर कोई भी परेशानी है कोई भी मुश्किल है तो तुसी हल कर रखते हो सा सिर्फ और सिर्फ दरूद पाक ना और उठने बहने हो मेरे ख्याल में लोगों को बड़े आजकल वो भी होंगे कि जी असा को रीजनस होंगे कि जी असी कम काज पे बड़े मसरूफ होने दुनियावी कमों में इतने फसे दे होने कि असा को टाइम नहीं होता जी इबादत का लेकिन अल्लाह ताला इतनियां आसानियां असां की दियां ने इस दीन बेच इस मजहब बेच कि एक सिर्फ ज़बान नाल भी तुसी अगर जिक्र अस्कार करते हो तो उसका भी कितना सवाब है कि लफ्ज़ जब तक वुज़ू नहीं करते लफ्ज़ जब तक वुज़ू नहीं करते हम मोहम्मद की गुफ्तगू नहीं करते गल यही कि अगर असा कोल और किच भी नहीं कि उम्मती गुनाहगार हो ही सकना लेकिन गद्दार नहीं हो सकना उम्मती की चाहिए कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पर दरूद भेजा सलाम भेजा एक छोटा सा जुमला है और बड़ी सादा जी गल ही कि तुसां आखने से हो कि दरूद सलाम अपनी ज़िंदगी उन्होंने भी छोड़ना किच भी ना करन सिर्फ और सिर्फ मैं एक वजीफ़ा या एक स्टूडेंट के तौर पर एक तालिब इल्म के तौर पर अगर अल्लाह ने 100 मरतबा आका नामदार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पर दरूद भेजना अल्लाह ने 100 नए रहमतां उतरनियां 100 बरकत उतरनियां मिकी दसो अगर एक बंदा
100 درود پاک پڑھنا پہ 100 مرتبہ اس پر کتنا ٹائم لگ سی 5 منٹ 7 منٹ 8 منٹ 24 گھنٹیاں وچ رب نے عطا اے بھی رب نہ شکر آ رب نے خاص عطا ہی رب نے نعمت ہی ٹائم بھی رب نے نعمت ہی 24 گھنٹے اگر وہ اپنے آقا پر اپنے نبی کی اگر 5 یا 7 8 منٹ نہیں دے سکنا پھر امتی نہ اس سے تعلق نہیں ہے نا امتی نہ اگر اور اچھا درود پڑھنے نال اس کی ثواب ملسی اس کی اجر ملسی فائدہ بھی اس سے نہ ہے نقصان نہیں ہے اس وچ اللہ نے رحمتاں اللہ نے برکات اچھا روایات ہی چشنا میں ضمن اچھی کہ اور ناظرین سے بڑا ایک اچھا اس موضوع نال ریلیٹڈ ہے کہ جدوں تساں اپنے گھر ہی داخل ہو اور ایک شخص آیا رسالہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو آقا میں بڑی سخت تنگ دستی ہے غربتی آقا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ذات آخنے پہ جدو تو کار جو لیا کرنا تے کار وچ کوئی ہوئے یا نہ ہوئے تو السلام علیکم آکھیا کر سبحان اللہ سلام دیا کر اس تو بعد ماڑی ذات پر درود پڑھیا کر اس تو بعد سورت اخلاص ایک مرتبہ پڑھیا کر اس اے عمل کیتا کچھ عرصے بعد پھر آیا آقا میں مالدار ہوئی گیا آقا میں غنی ہوئی گیا آقا ماڑے اس عمل نال ماڑا پڑوسی بھی غنی ہوئی گیا کتنا ٹائم لگا 1 منٹ لگ ٹوٹل 30 سیکنڈ لگے اس اس عمل میں لیکن وہ بھی مالدار ہوئی گیا اس نال رزق بھی بڑھنا سبحان اللہ جی سبحان اللہ اور قادری صاحب دی گل بات تو تساں اندازہ ہو گیا اس ایک وظیفہ بھی تساں تک پہنچ گیا اور اسی اس تے بھی عمل کر رکھنے ہیں خیر جی اسی گل بات اسی طرح جاری رکھساں نالو نال پیکیجز بھی ہوندے نے وہ بھی تسی دیکھتے ہو تے جلنے ایک خوبصورت جا پیکیج دیکھنے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ناظرین میں ہوں ڈاکٹر سجاد اور آپ کی میری ملاقات سحری پروگرام روزہ اور صحت میں روزانہ ہوتی ہے اور ہم یہ امید رکھتے ہیں کہ آپ ہماری چھوٹی چھوٹی باتوں پہ جو ہے وہ عمل کر کے اپنی صحت کو جو ہے وہ اچھا کرنے کی کوشش کر رہے ہوں گے کیونکہ ہم چاہتے ہیں کہ آپ کی صحت جو ہے وہ اچھی رہے اور رمضان المبارک کی جو برکات ہیں وہ پوری کی پوری آپ سمیٹ سکے اللہ تعالیٰ آپ کی عبادات کو جو ہے وہ منظور کرے ہمیں بھی دعاؤں میں یاد رکھیں ہمارے ادارے کو بھی دعاؤں میں یاد رکھیں اللہ تعالیٰ آپ سب پہ اپنا کرم اور رحمت نازل فرمائے آمین آج جو موضوع ہم آپ کے لیے لے کے ہیں وہ دل کے امراض ہیں جو کہ بہت ہی عام ہوتے چلے جا رہے ہیں اس میں پہلے زمانوں میں دیکھتے تھے کہ دل کے امراض جو ہیں وہ اولڈ ایج میں جو ہے وہ آتے تھے مگر اب جو ہے وہ ینگ ایج میں بھی ہارٹ اٹیکس جو ہیں وہ بہت زیادہ ہوتے چلے جا رہے ہیں اس کے ریزن اس کے کازز کیا ہیں وہ آج ہم آپ کو بتائیں گے اگر آپ کے خاندان میں پہلے سے جو ہے وہ دل کے امراض موجود ہیں اور آپ کے ماں باپ میں یہ مرض جو ہے وہ کنجینیٹل جو ہے وہ چلا آ رہا ہے اور آباء و اجداد کی وجہ سے جو ہے وہ نسل در نسل جو ہے وہ دل کے امراض آپ کے خاندان میں آ رہے ہیں تو پھر آپ کو ذرا تھوڑا سا جو ہے وہ محتاط رہ کے اپنی لائف کو آگے لے کے چلنا ہوگا اور کوشش کریں کہ ینگ ایج میں جو ہے وہ آپ نے ایکسرسائز کا جو ہے وہ استعمال کرنا شروع کر دینا ہے ایکسرسائز کریں جم جائیں واک کریں اس سے جو ہے وہ نئی برانچز بنتی ہیں ہارٹ میں اور کوشش کریں کہ ریگولر بیس پہ ایسی خوراکیں کھانی ہیں جو کہ اندر آپ کی نالیوں کو جو ہے وہ بلاکیج کی طرف نہ لے کے جائے جس میں فیٹی ایسڈ جو ہیں وہ بہت زیادہ آپ لوگ جب استعمال کرتے ہیں جنک فوڈ فاسٹ فوڈ کولا ڈرنکس اور چینی والے جو مشروبات ہیں وہ آپ کی خون کی نالیوں کو جو ہے وہ تنگ کر دیتے ہیں اور جو لوگ بہت زیادہ چینی استعمال کرتے ہیں یا الکوہل کا استعمال کرتے ہیں یا سگریٹ کا استعمال کرتے ہیں ان کے جسم سے کیلشیم جو ہے وہ نکل جاتا ہے اور ارلیئر ہی ہم دیکھتے ہیں کہ بعض دفعہ بائی برتھ بچوں میں اے ایس ڈی اور وی ایس ڈی کے کیسز جو ہے وہ دل میں سوراخ جو ہے وہ ہو جاتا ہے پھر جب بچہ بڑا ہوتا ہے تو اس کا آپریشن کر کے دل کا سوراخ جو ہے وہ بند کر دیا جاتا ہے اس کی ریزن جو ابھی تک سائنس نے سامنے لے کے آئی ہے اس میں یہ بھی ہے کہ کزن میرج جو ہے وہ تھوڑا سا آپ کی جو خاندانی بیماریاں ہیں ان کو شفٹ کرنے کا ایک موجب بنتا ہے کوشش کریں کہ خاندان سے باہر شادیاں کریں اس سے جو آپ کے خاندان میں دل کے امراض دمے کے امراض ہائی بلڈ پریشر شوگر کے امراض جوڑوں کے امراض یہ جو چل رہے ہوتے ہیں یہ تھوڑے سے چینج ہو جاتے ہیں اور بعض دفعہ ہم دیکھتے ہیں
کہ جو ہے وہ ذہنی جسمانی معذور بچے جو ہے وہ کزن میرج کی وجہ سے پیدا ہو رہے ہیں، اور ایک ہی گھر میں جو ہے 2-2 3-3 معذور بچے جو ہے وہ پیدا ہو جاتے ہیں۔ تو اس کو ہم نے دیکھنا ہے کہ کس طرح ہم اس کو اوور کم کریں۔ اس کا جو ایک حل میں نے آپ کو بتایا ہے کہ ارلیئر جو ہم رشتے طے کر دیتے ہیں ایک دوسرے کے ساتھ تو کزن میرج میں، تو اس کی یہ بھی ایک مین وجہ جو ہے وہ سامنے آ رہی ہے کہ وہ پھر آپ کا سلسلہ آگے سے آگے چلا جاتا ہے۔ تو کوشش کریں کہ بچوں کی ایک تو ارلیئر آپ انگیجمنٹ نہ کریں، اس سے بھی مسائل بہت زیادہ پیدا ہوتے ہیں۔ لڑکی بعض دفعہ بہت زیادہ پڑھ جاتی ہے، لڑکا نہیں پڑھا ہوتا، یا لڑکا بہت پڑھ جاتا ہے، لڑکی ان پڑھ ہوتی ہے، تو یہ بھی مسائل جو ہے وہ تھوڑے سے بعد میں تنگ کرتے ہیں، پھر آدمی ڈس ہارٹ ہوتا ہے، اس سے بھی دل کی بیماریاں جو ہیں وہ آ جاتی ہیں۔ تو کوشش کریں کہ کینہ، حسد، بغض جو ہے وہ اس رمضان المبارک میں تو خاص طور پہ آپ لوگ کوشش کریں کہ پورا سال جو ہے وہ اس کی پریکٹس کریں کہ یہ آپ کے دل میں جگہ نہ پائے، کیونکہ اس سے بھی بہت زیادہ جو ہے وہ دل کے امراض جنم لیتے ہیں، اور خوف جو ہے یہ بھی آپ کو بہت زیادہ تنگ کرتا ہے، دل کے امراض ہو جاتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ ہائی بلڈ پریشر، جن لوگوں کا ان کنٹرول ہائی بلڈ پریشر ہوتا ہے، اس سے بھی دل کو بہت زیادہ جو ہے وہ کام کرنا پڑتا ہے، پمپنگ میں فرق آ جاتا ہے، اور پھر جب آپ کبھی اس کا ایکس رے کروائیں یا ٹیسٹ کوئی کروائیں تو ہارٹ انلارجمنٹ آتی ہے۔ ان کنٹرول بلڈ پریشر جو ہے انتہائی خطرناک ہے، برین ہیمریج کا خطرہ جو ہے وہ ہو سکتا ہے۔ تو کوشش کرنا ہے کہ آپ نے اپنا بلڈ پریشر بھی مانیٹر کرتے رہنا ہے، اور خون کو بھی گاڑھا نہیں ہونے دینا۔ اپنا کولیسٹرول جو ہے وہ آپ نے ضرور لیول میں جو ہے وہ رکھنا ہے۔ خاص طور پہ ڈائبٹیز کے جو پیشنٹ ہوتے ہیں ان کو سائلنٹ ہارٹ اٹیک ہو جاتا ہے، ان کو کوئی پین نہیں ہوتی، جبکہ عام آدمی کو اگر ہارٹ اٹیک ہوگا تو جبڑوں میں درد ہوگا، چیسٹ پین ہوگا، اور سینے پہ بوجھ آئے گا اس کا۔ تو شوگر پیشنٹ جو ہے اس کو اس طرح کی کوئی علامات نہیں ہوتی، اور سائلنٹ ہارٹ اٹیک اس کو ہو جاتا ہے، کیونکہ ڈائبٹیز اور ہائی بلڈ پریشر کو سائلنٹ کلر بھی کہا جاتا ہے۔ خاموشی سے خاموش قاتل ہیں جو کہ ہماری زندگی کا خاتمہ کر دیتے ہیں۔ اس لیے اگر آپ کو خدا نخواستہ ڈائبٹیز جو ہے وہ ان کنٹرول رہتی ہے، یا آپ اس کو مینج بھی کر لیتے ہیں، کنٹرول میں بھی رہتی ہے، پھر بھی 6 مہینے سے 1 سال کے اندر اندر اپنے کارڈیالوجسٹ سے جو ضرور جا کے رابطہ کریں۔ اگر وہ آپ کو ETT، ایکو وغیرہ کے ٹیسٹ ECG لکھ کے دیتا ہے تو آپ کائنڈلی سال میں 1 سے 2 مرتبہ جو ہے وہ آپ مکمل اس کا جو ہے وہ ٹیسٹ کروائیں گے تو آپ کو پتہ چلے گا۔ جن لوگوں کی ان کنٹرول شوگر رہتی ہے، ان کنٹرول بلڈ پریشر رہتا ہے، تو پھر مختلف قسم کے بھی آج کل ٹیسٹ بہت اچھے ہیں، CTO NGO بھی، جو کہ پورا دل کا جو ہے وہ الٹرا ساؤنڈ سامنے آ جاتا ہے۔ تھوڑا سا کاسٹلی ٹیسٹ ہے، مگر اگر آپ اپنے دل کے ڈاکٹر سے رجوع کر کے یہ ٹیسٹ اگر کروائیں گے تو آپ کو پتہ چلے گا کہ آپ کا دل جو ہے وہ کیسے کام کر رہا ہے۔ بعض دفعہ ہم دیکھتے ہیں کہ ہائی بلڈ پریشر کی وجہ سے جو ہے وہ ہارٹ بیٹ بھی تیز ہو جاتی ہے، بعض دفعہ لو بلڈ پریشر کی وجہ سے بھی ہارٹ بیٹ تیز ہو جاتی ہے، یا ٹیکاکارڈیا ہو جاتا ہے جس میں دھڑکن تیز ہو جاتی ہے، یا بریٹاکارڈیا، یا دل کی جو دھڑکن ہے بہت زیادہ جو ہے وہ سلو ہو جاتی ہے۔ اگر دونوں صورتحال سے آپ کا سامنا ہو رہا ہے تو ضرور اپنے ڈاکٹر کو جو ہے وہ رابطہ کریں کہ آپ کی دل کی دھڑکن جو ہے وہ ایج وائز کتنی ہونی چاہیے۔ اگر زیادہ ہے تب بھی آپ کو میڈیکیشن کی ضرورت ہے، اگر دل آپ کا سلو چل رہا ہے آپ کی ایج وائز تو پھر بھی آپ کو میڈیسن کی ضرورت ہے۔ خود سے اپنے ڈاکٹر کبھی نہ بنیں، کیونکہ دل کا معاملہ جو ہے وہ بہت ہی سینسٹیو ہوتا ہے، اس لیے کوشش کریں کہ خدا نہ خواستہ آپ کے خاندان میں پہلے سے دل کے امراض چل رہے ہیں تو پھر آپ نے بھی کانشیس ہو کے ارلیئر ہی اپنے بچوں کا بھی بہت زیادہ خیال رکھنا ہے۔ اور اگر آپ روزہ رکھنا چاہتے ہیں دل کے امراض میں، اگر آپ کا بائی پاس ہو چکا ہے یا اسٹنٹ ڈل چکے ہیں تو آپ میڈیسن اپنی کھا رہے ہیں اور دن میں آپ کو اتنی زیادہ میڈیکیشن کا ڈاکٹر نے نہیں کہا ہوا، تو پھر آپ آسانی سے جو ہے وہ روزہ رکھ سکتے ہیں۔ 2 سے 4 روزے جو ہے وہ رکھ کے آپ ٹرائی کریں۔ اگر آپ سارا دن ٹھیک رہتے ہیں تو دین آپ جو ہے وہ کنٹینیو 30 روزے جو ہے وہ کر لیں، اور اپنی میڈیسن جو ڈاکٹر نے آپ کو بتایا ہوا ہے وہ ضرور آپ اس حساب سے جو ہے وہ استعمال کریں۔ صبح شام جو بھی آپ نے میڈیسن کھانی ہے اس حساب سے جو ہے وہ کرنا ہے۔ اگر آپ کو دل کے امراض کے ساتھ ساتھ ڈائبٹیز کا مسئلہ ہے تو پھر ٹرائیگلائسرائڈز کا آپ نے بہت زیادہ خیال کرنا ہے، کیونکہ لپڈ پروفائل جو کہ نہار منہ آپ کو کروانا چاہیے روزوں میں۔ نہار منہ جو ہے وہ افطاری سے 1 گھنٹہ پہلے تک جو ہے وہ آپ لوگ لپڈ پروفائل اپنا کرا سکتے ہیں، کیونکہ 10 سے 12 گھنٹے جو ہے اگر آپ نے کچھ نہ کھایا ہو تو لپڈ پروفائل کی جو رپورٹ ہے وہ اچھی آتی ہے۔ تو عموماً یہ دیکھا گیا کہ جن کی ان کنٹرول شوگر ہوتی ہے ان کے ٹرائیگلائسرائڈز جو ہیں وہ کم ہی ٹھیک ہوتے ہیں۔ تو کوشش کریں کہ اپنے ڈاکٹر کے ساتھ جڑے رہیں، اور جو میڈیکیشن انہوں نے آپ کو بتائی ہیں، خون پتلا کرنے کی دوائیاں، اگر خدا نہ خاصہ آپ کو ہارٹ اٹیکس ہو چکے ہیں اور وہ بھی میڈیسن ڈاکٹر نے جو ہے وہ آپ کو بتائی ہوئی ہیں، تو ضرور آپ نے کوشش کرنا ہے کہ ریگولر بیس پہ جو ہے وہ انہی ادویات کا جو ہے وہ استعمال کرنا ہے۔ آج کے لیے بس اتنا ہی۔ اپنے میزبان ڈاکٹر سجاد کو دیجیے اجازت، انشاءاللہ نئے پروگرام کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہو جائیں گے۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔
जी नाजरीन वेलकम बैक एक बारी फिर हर कदे आओ और सहरे रमज़ान की ट्रांसमिशन तुसी देख रहे हो नालों नाल सरगी की तैयारी जिहड़ी है वो हो गई उसी कंप्लीट होने वाली उसी और क्योंकि सरगी का टाइम जिस तरह मैं पहले भी है कादरी साहब भी प्रोग्राम में इरशाद फरमाया है कि भाई तुसी दा जिहड़ा एक टाइम होंदा है कि जी अजान होने तक जिहड़ा है तुसी सहरी करते रहंदे हो लेकिन सरग दा भी एक अपना टाइम है उस तक तुसां कोशिश करनी है कि सरग जिहड़ी है वो कंप्लीट करके नो फिर उस तो बाद इबादत का सिलसिला शुरू हो जाता है तो बेशक ये जिहड़ा सिलसिला है इसी तरह जारी और सारी रखो दुआवां करो जिस तरह कादरी साहब अपनी गुफ्तगू विच फरमाया कि जी अल्लाह ताला अपने दरवाजे जिहड़े हैं वो खोल के रखते हैं कि जी तुसी मंगो मंगने वाले बनो हालांकि वो सब कुछ दिते दा भी होंदा है लेकिन फिर भी वो आखता है कि मंगो हालांकि असी इबादत इतनियां ना करदे इतना असी बेहतर ना असी दुनियावी मामलात में जितने बेहतर होने हैं ना असी दीनी मामलात में जितने बेहतर लेकिन उसके बावजूद भी वो आता है कि मंगो तो मेरे ख्याल में इसी तो अंदाज़ा ला के कि उसकी ज़ात कितनी रहीम है कितनी करीम है बिल्कुल तो बिल्कुल ऐसी गुफ्तगू करने या शुक्र अदा करने के हवाले नाल तो शुक्र अदा करते रहो हर नेमत उत्ते शुक्र अदा करते रहो अल्लाह ताला शुक्र अदा करना पसंद है और जिस तरह असी गुफ्तगू करने या तुसां आखे कि जी हाथ पैर कान नक अख तो इसी हवाले नाल क्योंकि रमज़ानुल मुबारक दा महीना असी पे गुजार रहे हैं और रोज़ा जिस तरह पहले भी आया गया कि भुखा प्यासा रहने का ना नहीं बल्कि जिस तरह असी अखी की अगर गल करने हैं तो अख का भी एक रोज़ा है ज़बान की गल करने हैं तो ज़बान का भी एक रोज़ा फकत इंसान दे जिस्मानी आज़ाद का रोज़ा नहीं उसके हर आंग का रोज़ा है कि वो किसी तुसा ने हाथ उस जानिब ना जावन कि जिस पासे बदी होवे यानी तुसा ने हाथा नाल किसी तकलीफ ना होवे तुसा ने निगाह नाल किसी कि मेरे लजी बड़ी अजीब रंग नाल दिखना पे जी ये बड़ा यानी तुसा इंसान निगाह दा रोज़ा निगाह दा उस तो बस जुबान तुसा नहीं कि रोज़ा ने टेंपरामेंट बहुत हाई होना है लोगों ना जी अफ्तारी होनी तो लोग नसा यार तुसा इंसान की तरह रोज़ा रख के तुसी अपनी ज़ात से रोज़ा रखे ना मखलूक के नफा दे रहे हो तुसी लोग ट्रैफिक की फंसे होते एक दूसरे मार रहे होने निकल रहे नहीं इस्लाम ये नहीं दसदा इस्लाम जड़ा इस्लाम सबर दा शुक्र दा दामन दसदा कि सबर करो और सबर ही दा ना शुक्र है सबर करसो ते अल्लाह दी नेमतां दा शुक्र अदा करसो ना अगर जिस बंदे विच सबर ही नहीं है जिस बंदे अंदर सबर है ही नहीं वो शुक्र की अदा करसी बेशक यही गल है और जिस तरह तुसां आखे कि वाकई रोज़ा असी एहसान समझ के रख रहे होने हैं और असी लोगों होते एहसान कर रहे होने हैं कि भाई असा रोज़ा है नहीं जी कार जल्दी 5 मिनट लेट हो जाओ कोई गल नहीं लेकिन अपने डिसिप्लिन में जाओ ट्रैफिक ने भी कोई कानून है माशरे ने अंदर रोड ते चलने ने भी रिसालत में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ए रोड मैप दिता है कि आप किस तरह रोड उत्ते चलना है रोड ते किस तरह आपने लोकां नाल भलाई दा इरादे नाल टुरो ताकि तुसी चलना ते है ही है टुरना ते है ही है रोड ते जाना भी है अपनी ट्रैवलिंग भी कर दी है गड्डी भी चलानी है लेकिन अगर तुसी सरकारी दो आलम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुन्नत में कहो कि ख्याल करो यार नहीं आज मैं सुन्नत अमल करसा कि किस रास्ते ही जासा किस तरह छेड़छाड़ ना करसा वैसे ऐसा नहीं नौजवाना नहीं अक्सर ख्वाहिश होनी कि छेड़छाड़ी ये वो और फिर ट्रैफिक ने हवाले नाल जो रमजान ने अफ्तारी स्पेशली अफ्तारी ओ जी नसो जी रोज़ा है रोज़ा बिल्कुल नस पज लगी दी रोज़ा तो तुसा ना थया लेकिन तुसा एहसान ना करो भलाई ना इरादा बिल्कुल जी और कोशिश ये करो कि तुसां ज़बान तो किसी तकलीफ ना हो कोशिश ये करो कि तुसां हत्था तो किसी तकलीफ ना हो तुसां कदम जड़े हैं पैर जड़े हैं एक नेमत है और एक गलत पासे ना जुले यही सारा रोज़ा इससे ना मकसद रोज़ा है रोज़ा ढाल है बिल्कुल रोज़ा ढाल है ये ढाल तां बनसी कि सारे ये मामलात तुसन अच्छा मोमिन अस्ते बड़ा ही रोज़े ने हवाले नाल ये भी मोमिन रोज़े विच इसने अखां इसने हाथ इसने पैर एक करवट बलना है अल्लाह ने रहमतां और नज़ूर ने रवायती जश्न है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इसने सहने की भी इबादत बनाया है रमज़ान मुबारक बिल्कुल जी बहुत शुक्रिया कादरी साहब तुसां सेर हासिल गुफ्तगू की अज दे टॉपिक होते और जिस तरह नाजरीन रोज़ा पैगाम कोशिश करो कुफरान नेमत ना करो
गुफरान नेमत। रब नी नेमतां दा शुक्र अदा शुक्र करो, अदा रब नी नेमतां दा चर्चा करो, बल्कि ये इजहार मोहब्बत करो, ये दिल नाल और जुबान नाल इकरार करो रब ताला मिकी तू नेमतां अता कीतियां या अल्लाह माड़े सदके नाल अगर किसी बड़े की अता। रवायत एक छोटी वन लाइनर एक जवाब है बड़ा खूबसूरत, बुजुर्ग आखने कि अगर किसी को देखो ना बड़ा माल आ, बड़ी उसको जायदाद ही, बड़ियां गड्डियां, बैंक बैलेंस है, उसने दुआ करो या अल्लाह इसकी और अता कर, या अल्लाह इसकी होर अता कर। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त तुसां इस दुआ ने सदके तुसां की भी अता कर से। जी नाजरीन, कादरी साहब बड़ी तफसीलन अज दे टॉपिक उत्ते गुफ्तगू की और यकीनन तुसां सबर और शुक्र दे हवाले नाल जड़ा है जितनियां गल्लां बातां तुसां सुनियां हैं, तुसी अज दा दिन जड़ा है इस चीज़ां याद रखसो, अज दे दिन ही नहीं बल्कि पूरा साल याद रखसो। और ये जड़ियां छोटियां छोटियां नेमतां असी बड़ियां बड़ियां ख्वाहिशां करने, लेकिन छोटियां छोटियां नेमतां जड़ियां बड़ियां बड़ियां नेमतां जड़ियां अल्लाह ताला असां दित्तियां होईयां, असां उन्हां ते सबर और शुक्र करना है और कुफरान नेमत नहीं करनी। तो इसी तरह बातों में अपना रोज़ा जड़ा है गुजारना है। असां अपनी दुआवां में याद रखो। इजाज़त दो। अल्लाह हाफिज़।